عباس العباس العباس عباس العباس جفاکار میں عباس علی ہوں علم پاس ہے میرے میں علمدار جری ہوں قضا ڈرتی ہے جس سے میں وہ کہے جری ہوں وہی جاہو حشم ہے ولی ابن ولی ہوں میرے سامنے 900,000 کی اوقات بھلا کیا اگر جاؤں تو لے جاؤں میں ایک مشک میں دریا میرے ہاتھ میں دیکھو نہ کوئی تیر نہ تلوار خبردار مجھے کہتے ہیں عباس اگر جیسے میں آؤں تو ایک حشر اٹھاؤں فلک سرتی پلاؤں تمہیں آج بتاؤں مجھے کہتے ہیں عباس ابھی خوف ہو تاری ہوا روک لو ساری میری سر پہ ہے کاری قضا ہوں میں تمہاری مجھے کہتے ہیں عباس جاہت سلدی فرد جستا علیل غزب غلو صلب بلبل آفاق و آلی نسب غلو سکب تیغ شرر فرد شب لردی چفا دیب بر برا شرار چٹی پوچا علم دا یتب فاسفی آدھایا ابل فضل وفادا اوزر چشمی اسرار اچھ پنکتی گوھر با بویر دویو زمن گوش دینے لشکری خونخار و جفاکار و ستمکار منم حضرت عباس منم صاحب سونا منم شیر شجاون منم مادن غیر منم من بی اسم منم حضرت عباس منم مہر نبوت منم باب چرامت منم فن و فضاحت و بلاغت و چرامت منم حضرت عباس اشیرین حرکتی مچزر حملتی سلام سلوتی چچت پشت فلتی منم حضرت عباس حلب پیر فراتی سمن دردی بناتی دیدی قلبی زید قوم تو تفسینا و وسواس منم حضرت عباس علم دار دلاوس سپاه دار مزفر کمر بستی حلس و درخام غزب رس اول فضل هنر رس وفادار حسین رس بیوک منصب بردر سپاه دار حسین رس برها شیر جری بزا خیر جلی قضا کہنے لگی حجی خیر سبی سوئے نهر گیا علم گاڑ دیا جو مشکی زبرا سوئے خیمہ چلا در در پہ کھڑی بانی سکینہ کی صدا تھی چلے آؤ چچا جان بھتیجی ہے یہ پیاسی ادھر تیر لگا مشک پہ اور بہ گیا پانی کٹے غازی کی شانے علمداتوں سے تھامے گرا گھوڑے سے عباس علمدار زمین پر لگا آنکھ میں ایک تیر لگا گرز جبیں پر سکینہ سے ہوں شرمندہ یہی کہتا تھا جرار چچا تیرا ہے غمخار مجھے کہتے ہیں عباس سکینہ و زمن درد غبر آنے آبایا شکل سے ہمیت خالی یغم خیم زرایا گتر دوبا لکا اللہ غنی سنتی سمایا دل مجد دعایا عد فرز خدایا یواد اخدریا یا ناشرتی تا سولا گلشن زہرا ادام شری برپا سارا لشکر گوگا دونا کانی لسارا آیا زمرہ یہ نسناس منم حضرت عباس ہوا قتل جو صفا قبر سام کے مولا بڑھے جانب دریا لبوں پر تھا یہ نوحا کہاں ہوں میرے عباس شہیدی کا ہے نوحا نہیں کوئی سہارا کہاں ہے تیرا لاشا نظر کچھ نہیں آتا کہاں ہوں میرے عباس
سر زہرا کا جو لاش علمگار پہ پہنچا لہو صاف کیا غازی کی آنکھوں سے تو بولا ہمیں بھائی کہو ہوگا یہ حسن تمہارا سنا مظہر و فرمان شہیدی کا جو فرمان کہا بھائی کو بھائی تو وہ جرار پکار میرے لاش کو خیمے میں نہ لے جانا خدا سکینہ ہے میری تشنا دہن سید ابرار یہاں میں ہوں دل اخبار مجھے کہتے ہیں عباس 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 جب خون میں علم ڈوبا ہوا لائے دے مولا رضا کے سکینہ نے کہا منم حضرت عباس